अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अज़ीज़ ख़ान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल नंदारा। दोस्तों, फ़लाही रियासत का मकसद ये होता है कि अवाम के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के साथ साथ अवाम के लिए बेहतरीन सहूलियात मुहैया किया जाए। हर रियासत ये चाहती है कि अपने अवाम के लिए सेहत, तालीम और रोज़गार के मौक़े पैदा करके उनकी ज़िंदगी को बेहतर बनाया जा सके। कोरोना के वबा के दौरान पूरी दुनिया के ममालिक ने अपनी शहरियों के लिए बेहतरीन सहूलियात फ़राहम करने का बेड़ा उठाया, लेकिन बदकिस्मती से हमारे मुल्क में सूबों के दरमियान रवाबित का फुकदान रहा। वज़ीर-ए-आज़म साहब टीवी पर आकर ऐलान करते हैं कि मैं लॉकडाउन नहीं करना चाहता, मगर सूबे लॉकडाउन कर देते हैं। कभी कह रहे हैं कि मैं स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ जा रहा हूं, लेकिन वहां पर पूरा सिंध बंद हो जाता है। कभी कहते हैं कि हमने सूबों के हस्पतालों को बेहतरीन सहूलियात फराहम किए हैं, लेकिन हस्पतालों में डॉक्टर सहूलियात की कमी और इस बिना पर इस्तीफ़े दे रहे कि हुकूमत कोरोना के मामले में संजीदा नहीं है। वफाकी हुकूमत फिर ऐलान करती है कि हम टाइगर फोर्स बनाते हैं, लेकिन हमें समझ नहीं आती कि टाइगर फोर्स की जिम्मेदारी क्या होगी, उनकी ट्रेनिंग का क्या होगा, उनके वसाइल कहाँ से पूरे होंगे, और मुल्क में सरकारी मशीनरी के होते हुए हमें अनट्रेन रजाकारों की ज़रूरत क्यों पड़ी। दूसरी बात यह है कि जो अवाम सरकारी मशीनरी कंट्रोल ना कर सके, वो अनट्रेन टाइगर फोर्स कैसे कंट्रोल करेंगे। हुकूमत का मौक़िफ़ था कि टाइगर फोर्स घर घर जाकर लोगों में राशन तकसीम करेंगे, लेकिन जिस दिन टाइगर फोर्स को मैदान अमल में उतारा गया, उसी दिन वफाकी हुकूमत ने लॉकडाउन ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। इसी तरह अगर हम समंदर पार पाकिस्तानियों की मजमूई सूरत हाल और हुकूमती रवैयों पर बात करें तो इंतहाई शर्मिंदगी और मायूसी होती है। वो समंदर पार पाकिस्तानी जिन्होंने हमेशा अच्छी ज़री मुबादला कमा कर दिया और पाकिस्तान को माशी बहरानों से निकाला, अब भी जब भी मदद की ज़रूरत होती है तो हम इन्हीं समंदर पार पाकिस्तानियों को अपील करते हैं और वो दिल खोल कर मदद करते भी हैं, लेकिन आज वो बेयारो मददगार पड़े हुए हैं और हम उनकी मदद इस तरह कर रहे हैं कि 700-800 रियाल का टिकट हम उनको 2000 रियाल का बेच रहे हैं, और उसके बावजूद भी उनकी बारी नहीं आती और उनको सीट नहीं मिल रही। और इस शदीद गर्मी में और रोज़े के हालत में सारा दिन एम्बेसी के सामने कतारों में गुजारते हैं। वज़ीर-ए-आज़म साहब तो हर दूसरे तीसरे दिन समंदर पार पाकिस्तानियों से अपील करते हैं, लेकिन क्या उनको अंदाज़ा है कि समंदर पार पाकिस्तानी आजकल किस कर्ब से गुजर रहे हैं। आप सोशल मीडिया पर नहीं देख रहे हैं कि समंदर पार पाकिस्तानी आजकल किस अजाब में हैं। और अगर कुछ समंदर पार पाकिस्तानियों को हम लेकर भी आते हैं तो करंटीना सेंटर में हम उनका क्या हशर करते हैं। आइए फैसलाबाद के करंटीना सेंटर के कुछ मनाजिर आपको दिखाते हैं। د فیصلاباد کرنتین استاسو د ویرور سید سالار نیغ فنیغه ملګرو دا مهال دلته چې څومره ملګری دي هغه بالکل د جنگ حالت ته تیار شوي دي، ډیر مسلو کې راګیر دي. تاسو ته به دغه ملګرو د یو ملګری بیان به درته هم ښایم. دلته کې ډیر زیاتې مسلې دي. موږ په 14 تاریخ راغلیو او دغه 14 تاریخ نه تر دې دمه اوسه پورې حکومت زمونږ اړو څه غم نه کوي چې زمونږ خپل کورونو ته پرېږدي. زمونږ ټیسټ تللی دی، د هغې رزلټ اوسه پورې نه دی راغلی. دا ټول ملګري که تاسو وینئ دي بالکل احتجاج ته ولاړ دي. دې وخت کې بالکل لکه په خپل ځان نه دي، هر سړی لکه ډېر مجبوره شوی دی. سسٹر آپ اکیلے ہیں یہاں پہ؟ جی میں اکیلے. کیا مسائل ہے یہاں پہ؟ مسائل سر یہاں پر تقریباً 8 خواتین تھیں جو میرے ساتھ آئی تھیں. 14 تاریخ کی فلائٹ سے ہم لوگ PK 8222 پہ آئے ہیں دبئی سے فیصل آباد اسپیشل فلائٹ. اور جو ہے کہ یہاں پر جیسے ہی ہم پہنچے ہمیں کوارنٹین کر دیا گیا ہے اور ہمیں روز کہا جاتا ہے کہ آپ 1 سے 2 دن بعد آپ کو رپورٹس دے دی جائیں گی. آج 5واں دن ہونے کو آیا ہے. کل یہاں پر رپورٹس آئی ہیں. یہاں پر 7 خواتین جو میرے ساتھ تھیں وہ سب کو رپورٹس آ گئیں اور میں اکیلی ہوں یہاں پر. ابھی یہاں پر 50 ابو میرے خیال میں میلز ہوں گے اور میں اکیلی ہوں. مجھے 100 پرابلمز ہو سکتے ہیں، مجھے بیماری ہے یا کوئی بھی مسئلہ مسائل آ سکتا ہے. یہاں پر میرا کون جواب دار ہے؟ نہ میرے ساتھ کوئی بھائی ہے، نہ میرے والد ہے، نہ میرا کوئی اپنا ہے، نہ میرے کوئی ہسبینڈ ہے. کون ہے جو مجھے یہاں پر ہاتھ لگائے گا؟ بالفرض اگر میرے ساتھ کوئی پرابلم بن جاتا ہے، میں بیمار ہو جاتی ہوں، 100 مسئلے مسائل آ سکتے ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے. بٹ یہاں پر کوئی سنوائی نہیں ہے. AC صاحب کو میں 3 سے 4 دفعہ میسج بھی کر چکی ہوں، لیکن AC صاحب نے مجھے کوئی جواب نہیں دیا. کل AC صاحب سے بات ہوئی ہے، میں نے AC صاحب سے ریکویسٹ کی تھی کہ AC صاحب کائنڈلی میرا کچھ کر لیجئے کیونکہ میں یہاں پر اکیلی ہوں، میرے ساتھ 100 پرابلمز ہو سکتے ہیں. یہاں پر واش روم بہت دور ہے اور وہ بھی بالکل ایسی جگہ پر ہے کہ وہ آپ یہ سمجھیں کہ وہ اجاڑ اور ویران سی جگہ جہاں پر بندے کو واش روم جاتے ہوئے بھی اکیلے بندے کو خوف آتا ہے.
اور آج کل کے حالات ایسے ہیں کہ اکیلی عورت بہت سارے پرابلمس کا شکار ہو سکتی ہے. سو کائنڈلی میں آپ کے چینل سے یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ ہمیں کوارنٹین ہم نے بالکل جیسے ہمیں کہا گیا تمام رولز اینڈ ریگولیشنز کو فالو کرتے ہوئے کیا, لیکن ہماری اب سنوائی کیوں نہیں ہو رہی؟ 5 days ہو گئے, رپورٹس اگر آ گئی ہیں تو ہمیں دے دی جائیں. اگر پرانے 50 لوگوں کی رپورٹس آ سکتی ہیں تو ہماری ابھی تک کیوں نہیں آئی؟ کل ہمیں کہا گیا کہ آپ کی رپورٹس کل 9 بجے تک آ جائیں گی, 9 بجے گزرے, پھر کہا گیا 1 بجے آ جائیں گی, 1 بج گیا, پھر شام کو 4:30 بجے کا ٹائم دیا گیا, 4:30 بھی گزر گئے, ابھی افطاری بھی ہو چکی, آدھی رات ہو چکی. کب ہماری رپورٹس آئیں گی؟ کل بھی ہمارے ساتھ یہی ہوگا. السلام علیکم سر, میں بھی اسی فلائٹس کے ساتھ آیا ہوں 14 تاریخ کو. سر میری 2 جگہ سے جو ہے وہ ٹانگ ٹوٹی ہوئی ہے, تو میں اتنا مشکل پریشان میں ہوں. میں نے آپریٹ کروانا ہے. میں نے اے سی صاحب کو 3-4 دفعہ بولا ہے کہ سر میری رپورٹ دے دیں. مجھے یہی کہا جاتا ہے کہ 1 گھنٹہ ویٹ کریں, 2 گھنٹہ ویٹ کریں. ابھی سر عید کی چھٹیاں ہونے والی ہیں, میں نے آپریٹ کروانا ہے, کون ڈاکٹر میرا آپریٹ کرے گا؟ تو سر میں اتنا میرا درد ہے, یہ میرے پاؤں میں اتنی سوزش ہے. تو سر میں بہت پریشان ہوں. میری یہی ریکویسٹ ہے کہ جلد سے جلد سر ہماری رپورٹس دے دیں تاکہ ہم اپنے گھر چلے جائیں. السلام علیکم جی. معید یوسف کی نئی SOP کے مطابق ہمیں 48 گھنٹے سے پہلے انہوں نے ریلیز کرنا تھا, اور باقی شہروں میں لاہور میں ہو رہا ہے, وہاں پہ میرے کزنز آئے ہیں وہ 48 گھنٹے سے پہلے اپنے گھر چلے گئے. لیکن یہاں پہ فیصل آباد میں ایسا کچھ بھی نہیں. آج 5 دن ہو گئے ہمیں یہاں پہ, نہ کوئی سننے والا ہے نہ کوئی بات کرنے والا ہے. آپ سب ہماری آواز اٹھائیے سوشل میڈیا پہ. ہم ادھر بہت مشکل میں دبئی سے آئے ہیں, ادھر سے بہت مشکل ٹائم گزارا 2 مہینے, ادھر آ کے الٹا ہم آسمان سے گرے کھجور ماٹک گئے ہیں. ابھی کچھ لوگوں نے اپنے سورس لڑا کے اپنی رپورٹ کا پتہ کرایا ہے, ان کی رپورٹ آلریڈی نیگیٹو آ چکی ہے, لیکن کوئی ادھر ہمارا پرسان حال نہیں ہے. اے سی صاحب ہیں, ان کا نام ہے عمر مقبول, وہ کوئی جناب ہمیں کچھ بات بتاتے نہیں ہیں. کبھی ایک دفعہ آئے ہیں 3-4 دنوں میں, بتا گئے ہیں کہ ابھی آ رہی ہے, یہ آ رہی ہے, وہ آ رہی ہے, آپ صبر کریں, شکر کریں, آپ کو فری کوارنٹائن سہولت دی ہوئی ہے. ہوٹل میں چلے جاتے, پرائیویٹ ٹیسٹ کرا لو, وہ اپنا بھاشن سنا کے چلے جاتے ہیں. ادھر ایک لیڈیز ہے بیچاری, ابھی 50 آدمیوں کے ساتھ ایک لیڈیز ہے, جوائنٹ واش روم یوز کر رہی. کچھ انسانیت ہے, کچھ بات ہے آپ لوگوں میں. یہ جو بھی انتظامیہ ہے, زلفی بخاری صاحب ہے, عمران خان صاحب, آپ ہر وقت اوورسیز پاکستانیز کی بات کرتے ہیں کہ فنڈ دو, صرف فنڈ لینے کے لیے اوورسیز چاہیے آپ کو. ابھی ہم کتوں کی طرح ذلیل ہو رہے ہیں. ادھر انہوں نے پھینکا ہوا ہے جناب, گند میں پڑے ہوئے ہیں. آپ لوگوں کو کوئی شرم حیا ہی نہیں ہے. ادھر آپ ٹویٹر پہ بس ٹویٹ کر دیتے ہیں کہ یہ پالیسی آ گئی, وہ آ گئی. آن دا گراؤنڈ آپ کی پروگریس 0 ہے. یہ تو حال ہے ہمارے سمندر پار پاکستانیوں کا قرنطینہ سینٹر میں. اور ایک تو ہمیں یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ خیبر پختونخوا کے مسافروں کو فیصل آباد کیوں لے کے جاتے ہیں؟ کیا خیبر پختونخوا میں کوئی قرنطینہ سینٹر نہیں ہے؟ یا خیبر پختونخوا میں جہاز اترنے کی سہولت نہیں ہے؟ کیا کسی نے سوچا ہے کہ ان سمندر پار پاکستانیوں کی فیملیز پہ کیا گزر رہی ہے؟ اور اگر قرنطینہ سینٹر میں 150 لوگوں کے جمع ہونے سے کوئی مسئلہ نہیں بنتا تو گاڑی یا مسجد میں 10-12 بندوں کے جمع ہونے سے کیا مسئلہ ہے؟ سعودی عرب میں پاکستان ایمبیسی کی طرف سے ان لوگوں کے لیے ایک فارم ایشو کیا گیا ہے جو کہ پاکستان آنا چاہتے ہیں, مگر اس فارم کے فل کرتے ہوئے جن لوگوں کے نمبرز 500 اور 600 کے درمیان ہیں, ابھی تک ان کی بھی باری نہیں آئی. لوگ 3 مہینے سے بے روزگار بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے پاس کھانے کے پیسے نہیں ہیں, وہ 2000 ریال کا ٹکٹ کہاں سے خریدیں گے؟ یہ وہی اوورسیز پاکستانی ہیں جن کی تعریفیں کرتے کرتے لوگ تکتے نہیں تھے, جنہوں نے ہر مشکل میں ہماری مدد کی. آج ان کو ہماری مدد کی ضرورت ہے تو ہم ان کو 600-700 ریال کا ٹکٹ 2000 ریال میں بیچ رہے ہیں. اس کے باوجود بھی لوگ ادھر مر رہے ہیں اور ادھر ہی دفن ہو رہے ہیں. ان کی باری نہیں آتی, ان کو سیٹ نہیں ملتی. بہت سے لوگ بیماری کی حالت میں ادھر بھی یار و مددگار پڑے ہوئے ہیں. میں دیر کا رہنے والا ہوں. گردہ ادھر سعودیہ میں خراب ہو گیا, ہمارا دوائی پاکستان والا ختم ہو گیا, تو ہمارے حکومت پاکستان سے اور سفیر صاحب سے یہ ادھر مطالبہ ہے کہ اگر جتنا جلدی ہمارے لیے اگر تذکرہ ٹکٹ کا بندوبست کرتے تو ہمارا جان انشاءاللہ بچ جائے گا. وہ ہمارا یہ گردہ دوسرا نہیں ہے, ایک گردہ ہے وہ لگایا, وہی بھی ختم ہو جائے گا. آئیے ایک بھائی کی کلپ آپ کو دکھاتے ہیں جنہوں نے تقریباً 1 مہینہ پہلے فارم فل کیا تھا لیکن ابھی تک ان کی باری نہیں آئی. اگر سب سے زیادہ اس وبا سے متاثر ہوئے تو وہ بیرونی ممالک میں مزدور طبقہ ہے, وہ سب سے زیادہ اس وبا سے متاثر ہوا ہے. میں خود ایک اوورسیز پاکستانی ہوں, میں سعودی عرب میں رہ رہا ہوں. ادھر یہاں پہ کرفیو چل رہا ہے. ادھر جتنے بھی لوگ ہیں, جتنا بھی مزدور طبقہ ہے, اپنے اپنے کمروں تک محدود ہو گئے ہیں اور کمروں میں محصور ہے. یہاں تک کہ لوگ
अपना खर्चा भी बर्दाश्त नहीं कर सकते। अगर काम नहीं है तो कैसा हम लोग अपना एक्सपेंसेस जितने भी हो कैसे हम अफोर्ड करें, नहीं कर सकते अफोर्ड। दूसरी बात यह है कि यहाँ मेजॉरिटी सबसे ज़्यादा लोग जो है वो लोग वापस अपना मुल्क आना चाहते हैं, पाकिस्तान जाना चाहते हैं, लेकिन बदकिस्मती से फ़्लाइट ऑपरेशन भी बंद पड़ा है। यहाँ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से कुछ महसूस फ़्लाइट चल रहे हैं, लेकिन उसने एम्बेसी ने जो तरीक़ाकार वज़ा किया है, उन लोगों ने एक फॉर्म इशू किया है, फिर जो है ना लोग वो फॉर्म को फिल करके वापस सबमिट कर रहे हैं एम्बेसी में, लेकिन उसका रिस्पांस नहीं आ रहा है। अगर एम्बेसी के थ्रू किसी को टिकट मिल रहा है तो उन लोगों को मिल रहा है जिसका एम्बेसी में रेफरेंस हो, जिसका कोई सिफारिश हो। इसके अलावा बिल्कुल चांस नहीं है, बहुत कम है चांसेस के मेरिट पे आपको टिकट मिले यहाँ से। तो मैं आपके चैनल की तवसत से गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से अपील करता हूँ कि खुदारा ओवरसीज़ पाकिस्तानियों पर रहम फरमा। दूसरी तरफ टूरिज्म इंडस्ट्री बिल्कुल तबाह बर्बाद हो गई, लेकिन उनका कोई नाम भी नहीं ले रहा। टूरिज्म का मिनिस्टर अगर होता तो शायद वो कुछ करता, लेकिन उनको भी आप लोगों ने निकाल दिया और 4 महीने से ज़्यादा हो गई कि दूसरा मिनिस्टर लिया भी नहीं है। इस मुश्किल वक्त में हमारे मुंतखब नुमाइंदे हमें ये बता रहे हैं कि हमने ये रोड मंजूर कर दिया और हमने वो रोड बना दिया। इस वक्त हमें रोड्स की ज़रूरत नहीं है, इस वक्त हमें राशन की ज़रूरत है। कोई कह रहा है ये करप्ट है, कोई कह रहा है वो करप्ट है, कोई कह रहा है ये चोर है, कोई कह रहा है फलां चोर है। भाई अगर कोई चोर है या करप्ट है तो उनके लिए इदारे मौजूद हैं और मुल्की ख़जाने से अच्छी तनख्वाहें भी ले रहे हैं, जाकर पकड़े उनको, किसने रोका है? ज़रूरी है कि हर मामले में सुप्रीम कोर्ट आएगा, जब भी सुप्रीम कोर्ट एक्शन लेता है तो मज़ीद नरमी हो जाती है। बहुत से लोग सोशल मीडिया पर यह शोर कर रहे हैं कि कल जो लोग भूख से मर रहे थे आज वो बाज़ारों में शॉपिंग करके उन्होंने रश लगाई हुई है। मेरे भाई ये वो लोग नहीं है, ये वो सरकारी नौकर और उनकी फैमिलीज़ है जिनको घर बैठे बैठे तनख्वाहें मिली है। इसी तरह सरकारी नौकरों की तरह हमें भी तनख्वाहें दो, आप 1 साल के लिए पूरा मुल्क बंद कर दो, हम घर से नहीं निकलेंगे। हर बंदा अपनी फैमिली का सोल्जर है और सोल्जर कभी भी नहीं चाहेगा कि उनको घर में मौत आ जाए। सोल्जर हमेशा मैदान में लड़ते हुए मौत को तरजीह देगा। इसलिए हमें कारोबार करने दें, हम घरों में मजीद जिल्लत बर्दाश्त नहीं कर सकते। कभी लोग छतों से जलांग लगा रहे हैं तो कभी लोग अपने बच्चों को पानी के साथ रोटी खाते हुए खुदकुशी कर रहे हैं। पता नहीं आप अपने लोगों को मौत से बचा रहे हो या मौत की वादियों में धकेल रहे हो। घरों में राशन ख़त्म हो गया। ईद पर बच्चों के न कपड़े हैं न जूते हैं। ईद से पहले 10 मरतबा बच्चे अपने जूते और कपड़े निकालते हैं कि इसको मैं ईद पर पहनूंगा, लेकिन इस मरतबा ईद से पहले घरों में जो मनाजिर देखने को मिल रहे हैं उससे 1000 दर्जा बेहतर है कि हम बाहर जाके कोरोना से हमें मौत आए। कोरोना से शायद बंदा बच भी जाए, लेकिन आधी आबादी इस रोज़ रोज़ की जिल्लत के साथ जीते जीते शायद मर जाए। खुदा के लिए आप इस मुल्क के हुक्मरान हैं और हुक्मरान की मिसाल माँ बाप की तरह होती है। कम से कम अपने बच्चों पे जुल्म तो ना करें।